औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन फ़इन्न खैरल हदीस किताबुल्लाह व खैरुल हुदा हुदा मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व शर्रुल उमूरि मुहदसातुहा व कुल्लु मुहदसतिन बिदअह व कुल्लु बिदअतिन दलालह व कुल्लु दलालतिन फिन्नार। क़ाल सुब्हानहु व तआला फ़ी कलामिल मजीद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम फ़अलम अन्नहु ला इलाहा इल्लल्लाह व क़ाल इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी ख़लक़ ख़लक़ल इंसान मिन अलक़ व क़ाल नबियुना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अर्राहिमून यरहमुहुमुर रहमान इरहमू मन फ़िल अर्द यरहमुकुम मन फ़िस समा। अल्लाहुम्मा रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदना इल्मा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। तमाम तारीफ़ अल्लाह ताला सिंद खतर युस कुन यस न कह शरीक चूँकि अल्लाह ताला सुंद फजल कि अल्लाह ताला दित अस तौफीक ज़ गई यत अल्लाह ताला सिंदिस पाक गरस अंदर जमा यम चीज़ खतर कि वुचो अल्लाह ताला सुंद कलाम और अल्लाह ताला सिंदिस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुंद फरमान क्या और तम पत थावो याद तिकाज याद थावन वालन कोर दुआ अल्लाह ताला सिंद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लमो नदर अल्लाह इमरान समिअ मिन्ना हदीसन। अल्लाह ताला थैन तरव ताज़ तस शख्सस यम अस निशन का हदीस बोज तम पतन कोरन याद तम पतन वातनवन बेस तामत तिकाज कुन सात याद थावन वोल हदीस याद थावन वोल यह तूता फ़क़ी आसा कहें तनत यह अम चीज़ अंदर तूता फ़िक हासिल करा कहें तनत यूता यस तामत वातनाय यानी अगर अम बेकिस तामत वातनो बसा अवकात यस तामत हदीस आव वातनान यह अम निश ज़्यादा हेका फ़ायदा तुलित। इसलिए अस पे यह जिम्मेदारी अल्लाह ताला सिंद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम त्रमच जे परो यह दीन और तम पतन अनो पन्ने ज़िंदगी अंदर और तम पतन वातनो और यम ज़िंदगी गुजारनुक तरीक़ सूरह असरस अंदर अल्लाह सुब्हानहु व तआला फरमावन सह चीज़ हावान तमाम इंसान खसारस अंदर इल्लल्लज़ीना आमनु व अमिलुस सालिहात ईमान पत आमाल सालिहा और यत योत कहें अति जिम्मेदारी गस अकिस इंसानस ख़त्म कहें तम पतन ब्याख अमिस जिम्मेदारी ईमान आमाल सालिहा पत कर कोशिश यह वातनाई दीन बाकियन तान तवासी बिल हक अथी वनान हकच तलकीन करें और लाजमन पत हकच तलकीन करा करा अमिस इन मुश्किलात मसाइब ती कर अत पे सब्र चूँकि अल्लाह ताला सिंद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तालिब इल्मस खुशखबरी बोजनमस जे हसा यह तालिब इल्म तलबुल इल्म खतर नेरान अल्लाह ताला सिंद फरिश्त मलाइकतुर रहमान पन रहमतिक पर अमन यानी अमन पे बिछावान यह फजीलत अमिस तालिब इल्मस और युस आलमी दीन अमिस खतर तमाम मखलूक़ात इस्तिग़फ़ार मग़फ़िरत तलब कर अल्लाह ताला। इसलिए थो अस उम्मीद अगर अस इल्मस अंदर कमी अगर सनिस तक़वाहस अंदर कमी और बोजन वाल ज़्यादा तक़वा गुजार ज़्यादा मुत्तकी मान निशन और ज़्यादा इल्म थवान मगर यह अल्लाह ताला सुंद फजल यह अल्लाह ताला सुंद करम जी अल्लाह ताला दित तौफीक तम पत आई इस बोजने कि काल अल्लाह व काल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या यह अल्लाह ताला सुंद तौफीक तो अस थो उम्मीद अल्लाह ताला कर यम मजलिस ज़रिए सान गुनाहन मग़फ़िरत और किस खैर ये बोजो सह करो गोडनथ कोशिश पन्न ज़िंदगी अंदर अमलानच और तम पे जिम्मेदारी यह कि वातनो यह बाकियन तान तिकाज अजीज़ साथियों तुम वुचान ज़पर फितन सोशल मीडिया दौर और जदीद दौर जदीद फितन लाक अकिस मुसलमानस गमत खास कर अकिस तालिब इल्मस युस असरी उलूम परान अमिस वारियाहन चैलेंजन हुंद मुकाबला करुन और अमिस वारियाह चैलेंज
قدمَس قدمَس پٮ۪ٹھ فیس کَرٕنۍ. اگر نہٕ یہِ لیس آسہِ یورٕ کِہیٖنۍ, اگر نہٕ أمِس یہِ ڈال آسہِ یورٕ ییٚمہِ ذٔریعہٕ یہِ یِمَن چیلینجَن ہُنٛد مُقابلہٕ کَرِ, یِمَن گُمراہ فِکرَن ہُنٛد مُقابلہٕ کَرِ, یہِ ہیٚکہِ نہٕ تیٚلہِ مٲدانہِ اَتھ ایٖمانَس اَندَر, أسۍ وَنو اَتھ اِسلام کِس مٲدانَس اَندَر, یہِ ہیٚکہِ نہٕ اَتھ یعنی کھڑا روٗزِتھ, یہِ ہیٚکہِ نہٕ پنٛنِس پانَس دِفاع کٔرِتھ کِہیٖنۍ یِمو شکوٗکو یِمو شُبہاتو نِش. اِسلیے چھِ ضروٗری علم چھِ سٲنۍ وِراثت, علم چھِ سون ہتھیار, اور علمٕچ بُنیاد چھِ یَتھ اُمَتَس پیٚمٕژ, علمہٕ سۭتی چھِ یَتھ بُنیاد پیٚمٕژ. گۄڈنِچ ؤہی چھِ أسۍ وٕچھان اِقرا بِسمِ رۄبِک اللہ ذی خلق. حالانکہِ اللہ تعالیٰ ہَن سوٗزۍ واشگاف الفاظن اندر چھِ اللہ سبحانہ تعالیٰ بیان کران وما خلقت الجنہ والانس الا لیعبدون, مےٚ کٔرۍ نہٕ جِن تہٕ اِنسان پٲدٕ سِوایے پنٛنہِ عبادتہٕ خٲطرٕ. تیٚلہِ کیٛازِ کوٚر نہٕ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہَن گۄڈنیُک حُکُم نٲزِل کہِ کٔرِو سا عبادت میٛٲنۍ, مگر نہ, اللہ تعالیٰ ہَن ووٚن گۄڈنٮ۪تھ ہیٚچھِو تُہۍ کٔرِو معرفت حٲصِل, اِقرا بِسمِ رۄبِک اللہ ذی خلق, تُہۍ کٔرِو اللہ تعالیٰ سٕنٛز معرفت حٲصِل یَس سٕنٛز تۄہہِ عبادت چھو کَرٕنۍ, ییٚمۍ تۄہہِ فٲیدٕ کٔرنو, اور اَکہِ مقصد خٲطرٕ سوٗزنو یَتھ دُنیاہَس اندر. اسی لیے چھِ طالبہِ علمَس سٮ۪ٹھاہ فضیٖلت, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلمو چھُ بِشارتہٕ بوزنایمَژ. چوٗنٛکہِ اَسہِ نِش چھِ اَکھ لۄکُٹ مۄکُٹ رِسال یَتھ أسۍ وَنان چھِ یعنی القواعد الاربعہ, یِم چھِ 4 قٲیدٕ اَتھ اندر یِم تصنیٖف چھِ کٔرمٕتۍ شیخ محمد بِن عبدالوہاب رحمہ اللہ تعالیٰ رحمتن واسعہ. یِم مُجدِدُ دعوا, یِم اَکھ مُجدِد ٲسۍ, اور علامہ یعنی دعوتِ توحیٖد واتناونَس اندر یُس تِمو کوٗشِش کٔر, یُس تِمو تقدو کٔر, تہٕ أسۍ چھِنہٕ وٕچھان یعنی تَتھ لٮ۪ولہِ پٮ۪ٹھ تِتھ کٔنٮ۪تھ گٔے نہٕ یعنی کوٗشِش کِہیٖنۍ تہِ نَتھ, یا تِمن ہٕنٛز دعوت یِتھ کٔنٮ۪تھ کامیاب روٗز تِتھۍ اثرات وٕچھ نہٕ اَسہِ کُنہِ جایہِ یِم یعنی دعوتِ توحیٖدَن ترٛٲے. تہٕ اسی لیے چھِ یہِ مُختصر رِسال لیوٚکھمُت یِمو یَتھ یِمو ناو چھُ تھوٚمُت القواعد الاربعہ, قاعدتُن جمع القواعد, یعنی اَتھ اندر چھِ یہِ تِم 4 قٲیدٕ بیان کران یِمو ذٔریعہٕ أکِس اِنسانَس پاے چھِ لگان زِ یہِ شِرک کیٛاہ گوٚو. تِکیٛازِ یُس اِنسان چھُ آمُت یہِ چھُ آمُت توحیٖدُک یعنی اکھ وَنو پرچار کرنہِ, بیٚیہِ گوٚو تحقیٖق توحیٖد. یُس مُسلمان چھِ اللہ تعالیٰ ہَس نِش, اللہ تعالیٰ چھِ أمِس نِش یَژھان یہِ ہسا گژھِ توحیٖدُک اعتراف کَرُن, توحیٖد تحقیٖق توحیٖد گژھِ أمِس نِش یعنی سرزد گژھُن, اور یہِ گژھِ اَتھ توحیٖدَس پٮ۪ٹھ عمل کَرُن, اور توحیٖد اختیار کَرُن, اللہ تعالیٰ سٕنٛز وحدٲنیت اختیار کَرٕنۍ عبادتَن اندر, اسما و صفاتن اندر, اور ربوبیتَس اندر. یہِ چھِ عبادت بِذاتہِ ہی. اس لیے اللہ تعالیٰ ہَس نِش یعنی اللہ تعالیٰ چھِ اَسہِ نِش یَژھان یہِ چیٖز کہِ أسۍ اپناوو یہِ پنٛنٮ۪ن زندگین اندر یہِ توحیٖد, مگر اِنسانَس گژھِ توحیٖد پاے آسُن. اور یِہوٚے چیٖز چھُ یِمو یَتھ رِسالَس اندر بیان کوٚرمُت زِ یِم شِرکٕکۍ یِم 4 قواعد کیٛاہ چھِ, اور أسۍ چھِ یعنی زانان الاشیا توٗرف بہِ ازدادِہا, چیٖز چھِ یِوان پرٛزناونہٕ پنٛنیو ازدادو سۭتۍ, پنٛنہِ اپوزِٹ سۭتۍ. یعنی ییٚلہِ اَسہِ پاے چھِ راتھ کیٛاہ گٔے تیٚلے چھِ تران اَسہِ فِکرِ دۄہ کیٛاہ گوٚو. یِتھَے کٔنٮ۪تھ ییٚلہِ اَسہِ لگہِ پاے شِرک کیٛاہ گوٚو اَسہِ ترِ پانَے توحیٖد فِکری. یِتھَے کٔنٮ۪تھ اگر اَسہِ توحیٖد آسہِ پاے اَسہِ گژھِ شِرک تہِ آسُن پاے, تاکہِ أسۍ بچو اَمہِ نِش. گۄڈنیُک مقصد کیٛاہ چھِ, علمُک گۄڈنیُک مقصد گژھِ یہِ آسُن رفع الجہل عن النفس. طالبہِ علمہٕ سٕنٛدیو آدابو اندر چھِ یہِ چیٖز کہِ أمِس گژھِ مقصد آسُن گۄڈنیُک مقصد کہِ یہِ تُلہِ جہل پنٛنِس پانَس نِش تھوٚد. حالانکہِ اللہ تعالیٰ ہَن یعنی یُتھُے أسۍ پٲدٕ کٔرۍ أسۍ ٲسۍ نہٕ کِہیٖنۍ زانان. ییٚتٮ۪ن زَن اللہ تعالیٰ چھِ بیان تہِ کران قرآنَس اندر هو الذی اخرجکم من بطون امہاتکم وانتم لا تعلمون شیء. اللہ تعالیٰ ہَن کٔڑنو تُہۍ پنٛنٮ۪ن ماجَن ہٕنٛدیو یِمو رحمو اندر, اور تۄہہِ اوسوٕ نہٕ کِہیٖنۍ پاے. پَتہٕ چھِ اللہ تعالیٰ علمہٕ سۭتۍ نوازان اِنسانَس, اور اِنسانَس پَزِ اَمہِ علمُک حق ادا کَرُن. سُہ گوٚو یِہوٚے اَتھ پٮ۪ٹھ عمل, اور تَمہِ پَتہٕ یہِ علم بَسُل اَمہِ علم کَرِ یہِ پھٔہلایہِ اَتھ علمَس. اور یہِ چھِ أکِس مُسلمانَس خاص ذِمہٕ دٲری, أکِس مُسلمانَس خاص کر ذِمہٕ دٲری. اور تِمن طُلابہِ علمَن چھِ یہِ زیادَے ذِمہٕ دٲری سپدان عٲید یِم ہُشار طالبہِ علم چھِ, یِم آیہِ پَنُن گرٕ ترٛٲیِتھ, یعنی یِمن یہِ فِکِر چھِ نہ اَسہِ چھِ دیٖنی اعتبار کانٛہہ ذِمہٕ دٲری. أسۍ پَرو یہِ حرفہٕ حرفہٕ اِنشاء اللہ یہِ رِسال ییٚتٮ۪تھ, تہٕ بہٕ کَرٕ زُبیر صٲبَس گُزٲرِش یِم پَرٕنۍ یہِ.
तो अमि पत्तु करो अस वुचो क्या अमिक दलाइल वगैरह अत मज क्या चीज़ बयान करान तो अस करो नोट करने कोशिश चूँकि मे किताब ती वन वन करो प्रिंट मगर कैंसो वजूहतो सब गई ना प्रिंट कहें तन इसलिए थो ख्याल और तालिब इल्म नेक्स्ट युथी इंशाल्लाह अस यमो बे वर्कशॉप आस तम साथ गछ खास कर तालिब इल्म अमिस गछ कलम तो कागज़ आसन सत और किताब हना गछ सत आसनी तो इंशाल्लाह रोज़ा यह सठा मुअस्सर अकिस तालिब इल्म सद खतर।